الو، الو، السلام عليكم سر. وعليكم السلام. سر آج اكبر صاحب کی اسپیچ سنا میں. ہاں رکھو، آپ رکھیے نہیں حیدرآباد سے بات. یہ تم کو رکھو رکھو نہیں، رکھو آج میری ایک بات سن لے، اس کے بعد نہیں کرتا میں. ہلو ہلو، السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر آج اکبر صاحب کی اسپیچ سنا میں. ہاں رکھو، آپ رکھیے نہیں حیدرآباد سے بات. یہ تم کو رکھو نہیں، رکھو آج میری ایک بات سن لے، اس کے بعد نہیں کرتا میں.